अस्सलाम वालेकुम जी। आज MSJ रियल एस्टेट के ऊपर एक मेरे पास बड़ा अच्छा टॉपिक है जो बहुत से लोग हमसे ये रूल्स पूछते हैं कि हाउ टू इन्वेस्ट इन रियल एस्टेट या हाउ टू गेट मैक्सिमम प्रॉफिट आउट ऑफ रियल एस्टेट, हाउ टू बी एन इन्वेस्टर, हाउ टू बी अ रियलिटर, वेदर यू आर एनीबडी। अगर ये रूल्स आप लोग फॉलो करते हैं तो मेरे ख्याल से आप लोग मैक्सिमम प्रॉफिट पुट आउट कर सकते हैं किसी भी रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट से, अगर आप इन रूल्स को अच्छी तरीके से फॉलो करते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं इस वीडियो का। फर्स्ट रूल जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ इस वीडियो में वो ये है कि मैंने एक बुक पढ़ी थी जो कि मेरे पास ही पड़ी हुई है, आप लोग भी ये पढ़े, रिकमेंडेड है, रिच डैड एंड पुअर डैड। और इसमें जो फर्स्ट रूल ऑफ इन्वेस्टमेंट बताया जाता है, वैसे तो काफ़ी ज़्यादा रूल्स हैं लेकिन एक जो रूल मुझे काफ़ी पसंद आया वो ये है कि इफ़ योर हाउस इज़ योर स्ट्रॉन्गेस्ट एंड मोस्ट वैल्यूड एसेट देन यू आर डूइंग इट ऑल रॉन्ग। यानी अगर आपने मैक्सिमम अपनी इन्वेस्टमेंट अपने घर पे लगा दी है, जो एक सिंगल यूनिट है जिसमें आप सारे रहते हैं, और आपके पास इन्वेस्टमेंट के पैसे बकाया नहीं रहे, तो मेरे ख्याल से आप इन्वेस्टमेंट के पहले रूल में फ़ेल हो चुके हैं। और ये एक बड़ा अच्छा पॉइंट है, आपने मैक्सिमम लोगों को नोट किया होगा, लाहौर में ये ज़्यादा ट्रेंड है कि वो लोग रेंट के घर पे रह रहे होते हैं लेकिन उनकी इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो ऐसे स्प्रेड आउट होती हैं काफ़ी ज़्यादा रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स में। और ये वो करते क्या हैं कि इतने ज़्यादा ज़ाहिर बात है वो जो पैसे कमा रहे होते हैं उस इन्वेस्टमेंट में से अगर वो सारे के सारे पैसे एक घर पे लगा देंगे तो उससे होता क्या है कि उनके पास इन्वेस्टमेंट का ऑप्शन नहीं बचता, और उससे जो है पैसे कमाने की जो एक ज़ाहिर बात है पैसा ही पैसे को कमाता है, तो पैसा कमाने के जो मौके हैं वो काफ़ी कम हो जाते हैं। तो आपने करना ये है कि तब तक ज़ाहिर बात है रेंट के घर पे रहना है जब तक आपके पैसा इतना पैसा ना कमा रहा हो कि आपको रेंट तंग ना करे। तो ये एक मेरे ख्याल में काफ़ी अच्छा पॉइंट है टू स्टार्ट दिस वीडियो। अगला पॉइंट जो मैंने नोट डाउन किया है वो ये है कि नेवर इन्वेस्ट फॉर शॉर्ट टर्म। रियल एस्टेट का अगर एक ही रूल है वो ये है कि वेल्थ इज़ मेजर्ड इन टाइम एंड रिचनेस इज़ मेजर्ड इन मनी। इसका मतलब ये है कि जो आपकी वेल्थ है वो आपको एक टाइम लगा के मिलती है। आप कोई भी पैसा अगर इन्वेस्ट करते हैं रियल एस्टेट के किसी भी प्रोजेक्ट में तो वो आपने लॉन्ग टर्म के लिए रखना है हर हालत में। आप अगर उसको इसलिए रखते हैं कि यार ये साल बाद, 2 साल बाद या आधे महीने बाद आप उसको सेल करेंगे तो वो आपको कभी भी फ़ायदा नहीं देगी। बहुत कम ऐसा होता है कि कोई ऐसे प्रोजेक्ट्स भी मार्केट में इंट्रोड्यूस करवाए जाते हैं जो कि लो कॉस्ट भी होते हैं, वो काफ़ी लो टाइम में, ये शॉर्ट टर्म में आपको प्रॉफिट दे जाते हैं। तो मैक्सिमम प्रोजेक्ट्स ऐसे ही हैं और रियल एस्टेट का एक ही रूल है कि आपने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करनी है। वेदर इट इज़ एनीथिंग, वेदर इट इज़ कोई भी चीज़ आप लें वो आप एक मैक्सिमम टाइम स्पैन के लिए लें ताकि उस प्रोजेक्ट को डेवलप होने में ज़रूरी बात है टाइम लगता है, तो वो टाइम आपने अपनी इन्वेस्टमेंट को थोड़ी देर के लिए बाउंड रखना है उसके अंदर ताकि आपको मैक्सिमम प्रॉफिट उसमें से मिल सके। अगला पॉइंट जो है वो ये है कि सम लिक्विडिटी माइट बी गुड। लिक्विडिटी का मतलब है कि आपके पास कैश जो है वो होना चाहिए। नेवर इन्वेस्ट योर 100% इन रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स, क्योंकि फ़र्ज़ करें आपके पास 10 लाख रुपए एक हाइपोथेटिकल वैल्यू है और आप उसमें से 7-8 लाख रुपया किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करते हैं या मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करते हैं, तो आपके पास 3 लाख रुपया हमेशा होना चाहिए कि अगर कोई भी बैठे बैठे ऐसी चीज़ आ जाती है, अगर आप रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स को फॉलो कर रहे हैं, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट्स को फॉलो कर रहे हैं, तो कोई ना कोई चीज़ आपके पास ऐसी आ जाती है जो कि आपको उस टाइम पे समझ आ रही होती है, लेकिन आपके चूँकि पैसे कहीं फंसे होते हैं या आपने कहीं पे इन्वेस्टमेंट उससे पहले कर चुके होते हैं तो आप उसको बाय आउट नहीं कर सकते। तो लिक्विडिटी अगर आपके पास हो तो जो शॉर्ट ऐसे टाइम में कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स आ जाते हैं वो आपको बहुत फ़ायदा दे सकते हैं, लेकिन वो तभी दे सकते हैं अगर आपके बैंक में कैश हमेशा मौजूद हो। नेवर इन्वेस्ट योर 100%, कुछ ना कुछ कैश अपने पास रखें ताकि ऐसा कोई डील आपको मिल जाती है तो आप फ़ौरन बाय आउट कर सकें। अगला पॉइंट जो है वो मैंने आजकल के हालात के हिसाब से लिखा है, वो ये है कि इन्वेस्ट इन द प्रेजेंट, नेवर इन्वेस्ट इन फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स जो कि अभी आने होते हैं या आए नहीं होते, या आपको जो वो प्रोमिसेस करते हैं कि यहाँ पे ये हो जाएगा, यहाँ पे मॉल बन जाएंगे, यहाँ पे एक थीम पार्क बन जाएगा, यहाँ पे पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। और पाकिस्तान में ये बहुत कॉमन है। लोग यहाँ पे क्या करते हैं कि वो जो आजकल की प्रेजेंट सूरत हाल होती है उस लैंड की या जो भी चीज़ आप बाय कर रहे हैं उसको नहीं देखते। वहाँ पे बैरन लैंड होती है और वहाँ पे अगर उनको ये बताया जाए कि यहाँ पे थीम पार्क बन जाएगा, यहाँ से रोडें निकल जाएंगी, यहाँ से पता नहीं क्या क्या हो जाएगा, तो ये चीज़ उनको काफ़ी अट्रैक्ट करती है। लेकिन ये एक नेगेटिव पॉइंट है, चूँकि पैसे आप आज के हिसाब से दे रहे हैं, आज की बैरन लैंड के हिसाब से दे रहे हैं, तो आपने
آج کی ڈیولپمنٹ ضرور دیکھنی ہے کہ وہاں پہ آج کیا صورت حال ہے اور اس کے نیئر بائی کیا چیزیں ہیں اور اس کے اگر کوئی فیوچر پراسپیکٹ ایسے پاسبل بھی ہیں جس کی وجہ سے وہ اتنے بڑھا چڑھا کے آپ کو یہ چیزیں بتا رہا ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک ویلڈ پوائنٹ ہے کہ آپ نے انویسٹ ان دا پریزنٹ, نیور انویسٹ ان دا فیوچر, کیونکہ پاکستان ہیز اے لٹل فیوچر اور آج کے ہی پریزنٹ کل کا فیوچر بنے گا. تو یہ آپ نے ہمیشہ ایک چیز مائنڈ میں رکھنی ہے وین انویسٹنگ ان ریئل اسٹیٹ ان پاکستان. اگلا پوائنٹ جو میرا ہے وہ بہت سے لوگ اس سے ایگری کریں گے, وہ یہ ہے کہ انویسٹ فار رینٹلز. رینٹل پراپرٹی جو آپ کی ہے وہ میں اس کو بولتا ہوں کہ وہ سونا ہے پاکستان کا, کسی بھی جگہ کا. اور دبئی میں رینٹلز بہت اچھے ہیں, آپ دبئی کی پراپرٹیز میں انویسٹ کر سکتے ہیں. تو رینٹل پراپرٹی کا ایک سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے, ایک تو آپ کا وہ ایسیٹ ہوتا ہے جو ویسے ہی ریئل اسٹیٹ ہوتی ہے اور وہ ریئل اسٹیٹ نے اوپر جانا ہے ود ٹائم. دوسرا آپ کو اس سے کچھ نہ کچھ مہینے میں رینٹل ویلیو ملتی جاتی ہے. تو وہ رینٹل ویلیو سے آپ کا گھر کچن بھی چلتا رہتا ہے, آپ کے خرچے بھی پورے ہوتے رہتے ہیں اور آپ کی ایک پراپرٹی تو اوپر جا ہی رہی ہوتی ہے. دس از دا بیسٹ انویسٹمنٹ دیٹ یو کین میک. وہ ہے کہ آپ کسی بھی رینٹل پراپرٹی میں انویسٹمنٹ کریں. ریئل اسٹیٹ میں بہت سے لوگ اگر افورڈ کر سکتے ہیں, ان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی صلاحیت, اتنا پیسہ, اتنا ریسورسز دیے ہیں, تو میرے خیال میں رینٹلز از دا وے ٹو گو اگر آپ کو ریئل اسٹیٹ کے بارے میں بہت کم پتہ ہے تو. اگلا جو پوائنٹ ہے میرا وہ یہ ہے کہ نیور بائی ہاف ڈن پروجیکٹس. ہاف ڈن پروجیکٹس کا مطلب یہ ہے کہ فرض کریں آپ کو, جیسے آج کل بحریہ میں بہت زیادہ کامن ہے کہ کچھ پلازے ابھی بن رہے ہوتے ہیں, تو وہ آپ کو چیزیں بیچنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ کچھ بھی ایڈجسٹ کر لیتے ہیں آپ کے ساتھ. اب وہ آپ ان کو کہیں گے میری ایک شاپ ہے PWD والی سائٹ پہ, وہ بھی لے لیں, وہ کہیں گے ٹھیک ہے وہ بھی دے دیں. اور وہ آپ کو یہ بھی پرومس کرتے ہیں کہ آپ کا جو آپ جیسے ہی ہم سے یہ شاپ لیں گے آپ کا رینٹ سٹارٹ ہو جائے گا. تو میرے خیال سے ایک بری انویسٹمنٹ ہے. نیور بائی ہاف ڈن پروجیکٹس. وہ آپ کے ری سیل نہیں ہوتے اور کوئی پتہ نہیں ان کے پاس اتنے پیسے ہیں بھی اس پروجیکٹ کو کنٹینیو اور فنش کرنے کے. شاید وہ آپ کے ہی پیسے لے کے اس میں کچھ نہ کچھ تعمیراتی کام کرنا چاہ رہے ہوں. تو نیور بائی ہاف ڈن پروجیکٹس. وہ پروجیکٹ لیں, تھوڑا سا مہنگا لے لیں, لیکن جو بنا ہوا ہے یا بالکل نیئر ٹو فنیشنگ ہے تو اس میں آپ کو ایک تو وہ رینٹ پہ لگا ہوتا ہے. یہ جو اس طرح کی بات ہے نا کہ آپ مجھ سے دکان لے لیں اور اس کا رینٹ بھی لیتے جائیں, وہ 3 کروڑ روپے کی دکان ہوتی ہے, ویلیو اس کی 2 کروڑ روپیہ ہوتی ہے, تو 10 لاکھ آپ رینٹ لے بھی لیں تو کیا فرق پڑتا ہے. یہ چیزوں سے تھوڑا سا اجتناب کریں. کمرشل پراپرٹی لیتے وقت بہت خیال کریں اس چیز کا کہ پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہونے کے بالکل قریب ہو یا کمپلیٹ ہو چکا ہو, تو اس کا رینٹ بھی آپ کو کوئی بندہ اندر رہے گا وہ رینٹ دے تو وہ زیادہ ریلائبل ہے. اگلا جو پوائنٹ ہے میرا وہ یہ ہے کہ نیور پٹ آل یور ایگز ان ون باسکٹ. یہ ایک کامن رول ہے ریئل اسٹیٹ کا کہ جب آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, فرض کریں آپ کے پاس 10 ملین ہے, 10 ملین کے اراؤنڈ اگر آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ اس کو ڈیوائڈ کریں. اور ڈیوائڈ اینڈ رول کا جو ایک رول ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس میں سے 20 لاکھ روپیہ کسی ایک پروجیکٹ میں انویسٹ کریں, 30 لاکھ کسی اور میں, اور اس کو ڈیوائڈ کر کے اپنی انویسٹمنٹ کو آپ اسپریڈ آؤٹ کریں. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ اگر آپ میکسڈ آؤٹ کسی پروجیکٹ میں گھس جاتے ہیں تو آپ کسی پروجیکٹ نے اوپر جا رہا ہوتا ہے, یہ پروجیکٹ شاید بیٹھ جائے, یہ پروجیکٹ میں شاید ٹائم ہو, تو آپ ہر پروجیکٹ سے مستفید نہیں ہو سکتے. تو آپ کا یہ ایک رول جو ہے کہ آپ ہر جگہ پہ اگر آپ کے ہاتھ ہوں گے تو شاید کوئی پروجیکٹ اس میں سے اوپر جا رہا ہو تو آپ اس سے بھی فائدہ لے لیتے ہیں, اور جو گلٹ ہے اور جو ریگریٹ ہے اس سے آپ کافی زیادہ حد تک اس سے بچ سکتے ہیں. اگلا پوائنٹ جو میں نے خود ڈرائیو کیا ہے اور یہ بڑا کامن اور بڑا اچھا میرے خیال میں بڑا ویلتھی پوائنٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جب مارکیٹ کریش کی ہو آپ نے تب مارکیٹ میں گھس جانا ہے. اور کریش کی ہوئی مارکیٹ ہی ایک بیسٹ ٹائم ہوتا ہے ٹو انٹر ان ریئل اسٹیٹ, کیونکہ اس ٹائم پہ اس نے ایک پیک دیکھ کے ڈپ کھایا ہوتا ہے, اور وہ ڈپ ہمیشہ پیک پہ تھوڑا ٹائم بعد لیکن جاتی ضرور ہے. اس ٹائم پہ لوگ ان پروجیکٹ سے, ان ریئل اسٹیٹ انویسٹمنٹ سے بھاگ رہے ہوتے ہیں. آپ کا کام یہ ہے, جب میں نے پہلا پوائنٹ آپ کو بتایا تھا کہ سم لیکوڈیٹی از گڈ, تو وہ جو کیش پیسے آپ نے بینک میں رکھے ہوئے تھے کہ کوئی ایسا پروجیکٹ ہے جو میں لوں گا, آپ وہ سارے کے سارے لگا دیں اس پروجیکٹ میں جو کریش کیا ہوتا ہے. وہ کریش کیا وہ پروجیکٹ جو اس نے پیک دیکھی ہوتی ہے وہ سال بعد, 1.5 سال بعد, 2 سال بعد اس کے اوپر واپس چلا جائے گا, وہ ریوائیو ہو جائے گا. تو آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے, کم سے کم انویسٹمنٹ لگا کے زیادہ سے زیادہ فائدہ جو لوگوں نے اوپر جا کے دیکھا ہوتا ہے. تو آج کی ویڈیو میں یہ میرے کچھ 7-8 پوائنٹس تھے, شاید یہ ہیلپ آؤٹ کر سکیں اگر آپ ریئل اسٹیٹ میں نئے ہیں, اگر آپ ریئل اسٹیٹ کی انویسٹمنٹس کو سیکھ رہے ہیں. تو یہ ایک کچھ پوائنٹس ہیں میرے پاس جو میرے خیال سے آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں ٹو انویسٹ ان ریئل اسٹیٹ, ٹو بیکم اے ریئلٹر, ٹو بیکم این انویسٹر, اور شاید آپ کو پاکستان میں یہ تھوڑا بہت ہیلپ آؤٹ کر سکیں. اگر آپ کو ایسی ویڈیوز پسند آتی ہیں آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر سکتے ہیں, ویڈیو کو زیادہ زیادہ لائک کریں, شیئر کریں تاکہ میکسیمم لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. تھینک یو, اللہ حافظ.